وربك الغني ذو الرحمه، اور آپ کا رب غنی ہے، وہ کسی کا محتاج نہیں، ذو الرحمه بڑی رحمت والا ہے. اے پروردگار، تو اپنی رحمتوں سے ہم پر بھی فضل و رحمت فرما دے. این یشاء یذھبکم، اے گناہگاروں، اے کافروں، اگر اللہ تعالی چاہے تو تم سب کو مٹا دے، ہلاک کر دے. ویستخلف من بعدکم ما یشاء، اور تمہارے بعد انہیں پیدا کر دے جسے وہ چاہے. کما انشأکم من ذریت قوم آخرین، جیسا کہ اللہ تعالی نے تمہیں دوسری قوم کی اولاد میں سے پیدا کیا. ہم دیکھ لیں، آج سے 100 سال پہلے جتنے انسان تھے وہ آج دنیا میں نظر نہیں آتے، تو وہ چلے گئے، ہم ان کی جگہ آ گئے. تو اللہ تعالی چاہے تو ہمیں سب کو مٹا دے اور اس کی جگہ دوسروں کو لے آئے. تو اللہ تعالی کی بارگاہ میں بندے کو عاجزی کرنی چاہیے اور اس کی نافرمانی سے ڈرنا چاہیے.